अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकत आपसे मुखातिब है। मुत्तहिदा अरब अमारात के शेख लंबे लंबे उन्होंने चोले पहने हुए होते हैं नाज़रीन, माशाल्लाह 4-4 5-5 शादियां करते हैं ये। तो इन शेखों की नाज़रीन जो मुनाफकत है पाकिस्तान को लेकर, और अभी जो इनका रुसना सामने आया है, ये आपके सामने रखेंगे और हमें पाकिस्तान को क्या करना चाहिए वो भी आपको बताते हैं। साथ साथ नाज़रीन इमरान खान की बहनों ने कुछ आम तरीन चीजों की तरफ इशारा किया, वो भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, जून 2025 एक ऐसा वाकया हुआ जिसने पूरी दुनिया को हैरान करके रख दिया, बल्कि इसके ऊपर थीसिस लिखे जा रहे हैं, इसके ऊपर रिसर्च हो रही है। एक ऐसा वाकया हुआ कि जिसने बैटल ग्राउंड्स के डायनामिक्स को बदल दिया, यानी लड़ाई के तरीकेकार को मुकम्मल तौर पर बदल दिया गया। रशिया यूक्रेन को मार रहा था, उनकी हेकड़ी निकाल चुका था, लगातार तबाही और बर्बादी फैला रहा था, लेकिन अचानक से यूक्रेन की जानिब से ऑपरेशन स्पाइडर वेब किया गया, यानी ऑपरेशन मकड़ी का जाल। यूक्रेन ने नाज़रीन बड़ी खामोशी के साथ और बड़ी महारत के साथ ट्रकों के अंदर वुडन बॉक्सेस में, लकड़ी के बॉक्सेस में बहुत सारे ड्रोन्स डालकर रशिया के अंदर भेज दिए। ये नाज़रीन दर्जन 2 दर्जन ड्रोन्स नहीं थे, बल्कि 117 ड्रोन्स थे। 117 यानी स्वार्म्स ऑफ ड्रोन्स, यानी बिल्कुल मक्खियों की तरह, शायद की मक्खियों के इतने ज्यादा ड्रोन्स उन्होंने रशिया के अंदर भेज दिए। अब जो ही वो अब एक्टिवेटेड नहीं थे सारे ड्रोन्स, लेकिन जो ही अंदर जाते हैं वो वाया सॉफ्टवेयर बाहर से एक्टिवेट किए गए, और उसके बाद इधर डज उधर डज रशिया की अहम तरीन इंस्टॉलेशन, उनकी रिफाइनरीज, उनके डिपो, उनकी अहम तरीन तंसीबात नाज़रीन सारी की सारी हिट हुई, और रशिया को समझ नहीं आया कि हम क्या करें। उसके बाद भी यूक्रेन ने जब भी रशिया के डिफेंस सिस्टम को आउटस्मार्ट करना हो, रशिया के तगड़े डिफेंस सिस्टम को उन्हें कंफ्यूज करना हो, तो वो स्वार्म्स ऑफ ड्रोन्स का इस्तेमाल करते हैं, यानी बहुत सारे ड्रोन्स एक ही टाइम में भेज दिए। उनके अंदर बहुत सारे डिकोय होते हैं, यानी फ्रॉड है नहीं, बस उड़ रहे होते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे होते हैं जिनके बारे में पता नहीं चलता, उनमें बारूद लगा होता है और वो जाते और फट जाते हैं। तो रशिया का जो डिफेंस सिस्टम है, जब भी उन्हें कंफ्यूज करना हो तो वो स्वार्म ऑफ ड्रोन्स, यानी बेशुमार ड्रोन्स भेज देते हैं। अब वो डिफेंस सिस्टम भी कंफ्यूज हो जाता है, किसे टारगेट करूं किसे नहीं करूं, और दिस इज हाउ वो रशिया को टारगेट कर रहे हैं। तो ये इस चीज ने ना बैटल ग्राउंड के या लड़ने के या लड़ाई के जो डायनामिक्स है उन्हें मुकम्मल तौर पर बदल कर रखा। यही काम ईरान अमेरिका के साथ कर रहा है। यही काम ईरान ने अमेरिका का मिडिल ईस्ट के अंदर अमेरिकन बेसिस को हिट करने के लिए किया। यहां से ये शहीद वो जो ड्रोन्स हैं, सस्ते तरीन ड्रोन्स नाज़रीन भेज देते हैं और बड़ी तादाद में भेज देते हैं। वहां से अमेरिका मिसाइल मारे, और वो मिसाइल नाज़रीन मिलियंस ऑफ डॉलर्स का, इधर से ये ड्रोन्स चंद हजार डॉलर के। लिहाजा रशिया जो अमेरिका था मिडिल ईस्ट के अंदर कंफ्यूज रहा। अब जो खबर आ रही है, खबर यह है नाज़रीन कि अब हार्मुज बंद है, वहां पर अमेरिकन ब्लॉकेड अभी भी अपनी जगह के ऊपर मौजूद है। स्टेट ऑफ हार्मुज को ईरान ने भी बंद किया हुआ है, लेकिन यह बात ध्यान में रखें कि ईरान लंबे टाइम तक खुद भी स्टेट ऑफ हार्मुज को या इस ब्लॉकेड को कम से कम बर्दाश्त नहीं कर सकता। ईरान ने इस ब्लॉकेड को तोड़वाना है। मसूद पज़ेश्कियान कई दफा ये स्टेटमेंट दे चुके हैं कि भाई ये एक्ट ऑफ वॉर है जो अमेरिका ने किया हुआ है। यानी एक तरफ अमेरिका तो अंदर से फट रहा है, अमेरिका से इंप्लोड हो रहा है, और कैसे हो रहा है वो भी आपको बताते हैं, लेकिन ईरान भी इसे अब मजीद टाइम बर्दाश्त नहीं कर सकता। लिहाजा ये खबर रिपोर्ट हो रही है अल जज़ीरा के मुताबिक कि स्वार्म्स ऑफ बोट्स, अटैकिंग बोट्स आर सर्कुलेटिंग इन द स्टेट ऑफ हार्मुज। यानी कि बिल्कुल वो जिस तरह से भीड़ की वो नहीं होती, मक्खियों की एक भीड़ होती है नाज़रीन पूरी, वो पूरी की पूरी नाज़रीन वो ये कह रहे हैं कि बिल्कुल स्वार्म्स की सूरत में, यानी बड़ी तादाद में जो अटैक बोट्स हैं, अटैक बोट छोटी सी बोट्स होती हैं, 1 या 2 बंदे इसके अंदर बैठे होते हैं, और ये फास्ट होती हैं, क्विक होती हैं। ये नाज़रीन अपना हार्मुज या स्टेट ऑफ हार्मुज के ऊपर मुकम्मल लगातार पेट्रोल कर रही हैं, और दे आर स्वार्मिंग द स्ट्रेट। यानी ये सैकड़ों की तादाद है जो वहां पर सर्कल लगा रही हैं, चक्कर लगा रही हैं, और वहां पर ये घूम रही हैं। लिहाजा महसूस ये हो रहा है कि नाज़रीन स्टेट ऑफ हार्मुज या अपना हार्मुज के ऊपर में एक बहुत बड़ी कार्रवाई इधर अमेरिका की जानिब से होने वाली है या ईरान की जानिब से होने वाली है, लेकिन एक टकराव एमिनेंट है, एक टकराव नजर आ रहा है कि यहां पर कुछ ना कुछ है जो कि बुनियादी तौर पर होने वाला है। अमेरिका के ऊपर नाज़रीन शदीद तरीन प्रेशर है। देखें, जंग जो भी हो, सूरत जो भी हो, जीत हार कोई भी रहा हो या कैसी भी पोजीशन बनी हो, कुछ भी हो रहा हो, मसला सारा नाज़रीन रोटी रहा है। पेट में अगर भूख लगी हो ना नाज़रीन, ना बंदा लड़ सकता है, ना लड़ाई या ना फिर जंगें, और ना थैले की स्टेटमेंटें समझ आती हैं, और ना ट्रंप की अंग्रेजी समझ आती है। तो अमेरिका के अंदर नाज़रीन भूख बढ़ गई है। अमेरिका के अंदर जो पेट का मसला है, पेट खाली हो गया है, यानी अंदर से गड़ां गड़ां की आवाजें आना शुरू हो गई। अमेरिका लोगों के पेट भर रहे। खबर यह आ रही है कि अमेरिका के अंदर एक बंदा पुल के ऊपर चढ़ गया है। ये हिस्टोरिक पुल है वाशिंगटन में, उसके ऊपर चढ़कर उसने झंडा भी लहराया, और उसने बाय टेलीफोन के ऊपर बातचीत की चैनल्स के साथ, और उसने ये कहा कि भाई हम ईरान वाली जंग खत्म करें, हम अभी से सस्टेन नहीं कर सकते, यानी तबाही फैल रही है, बर्बादी फैल रही है। 20-25 घंटे मेरे ख्याल में अभी तक चढ़ा हुआ, पता नहीं उतरा या नहीं उतरा। 20-25 घंटे हो गए बंदा पुल के ऊपर चढ़ गया कि भाई ये जंग खत्म करें या कुछ। ये चीज शो कर रही है नाज़रीन लोगों के बिहेवियर को कि भाई लोग एग्जॉस्ट हो गए हैं, अमेरिका के अंदर एग्जॉस्ट हो रहे हैं। एक खबर में देख रहा था नाज़रीन, $25 अरब जो ट्रंप का चमचा है, अमेरिकन डिफेंस सेक्रेटरी पीटर ब्रैंड हेडसेट, वो ये कह रहे हैं कि $25 अरब हम हथियारों की सूरत में जंग में फूंक चुके। खबर यह आ रही है कि $631 बिलियन, $631 बिलियन ऑफ डॉलर्स अमेरिका लॉस कर चुका है, नुकसान कर चुका है। और एक बंदे का नाज़रीन जो बिल था वो $5000 अमेरिका के अंदर फी बंदा वो बढ़ गया है।
جو گیس ہے وہ $4.39 پر گیلن کے اوپر ناظرین پہنچ چکی ہے. اور ابھی جو خبر آ رہی ہے اسپرٹ ایئر لائن، یہ پوری کی پوری ایئر لائن امریکہ کی برباد ہو گئی ہے، تباہی نکل گئی. یہ دوسری دفعہ ہے یہ بینکرپسی کی طرف گئی ہے جب سے امریکہ اور ایران کی جنگ ہے. اور جو فیول پرائسز بڑھی ہیں، 17,000 لوگ خالی یہ صرف اس ایئر لائن کی تباہی اور بربادی کے بعد امریکہ کے اندر جاب لیس ہو گئے یا ان کی نوکریاں چھوٹ گئی ہیں. تو امریکہ میں ناظرین روٹی کے لالے پڑ گئے ہیں، پیٹ گھڑاں گھڑاں کر رہے ہیں. لوگ یہ کہہ رہے ہیں بھائی ٹھیک ہے، ہمیں بات سمجھ آتی تھی کہ امریکہ ناظرین جب بھی جنگ کرنے گیا ہے نا، جہاں پر بھی گیا ہے، انہوں نے اس ریجن کو متاثر کیا ہے، اس ملک کو متاثر کیا ہے، اس کے نیبرز کو متاثر کیا ہے. یہ ایک ایسی وار ہے ناظرین جو کہ امریکہ تک جا رہی ہے. اس کی ہیٹ امریکہ کے اندر یا پھر امریکہ کے کسی گاؤں کے کسی تھڑے کے اوپر بیٹھا ہوا جو تھڑے میں گورا میڈیا ڈنٹر ہے، اس گورے کے میڈیا ڈنٹر کو بھی ناظرین مسئلہ ہو رہا ہے. تو یہ امریکہ میں جا رہی، چونکہ یہ ایران نے اس مسئلے کو ریجنل نہیں رہنے دیا، انہوں نے اسے گلوبل ایشو بنا دیا ہے. انہوں نے ڈپلومیسی کے ڈائنامکس کو بدل دیا، انہوں نے بیلنس آف پاور مڈل ایسٹ کے اندر شفٹ کر دیا ہے. اب آپ اندازہ لگائیں ناظرین، متحدہ عرب امارات، ہم نے پاکستان نے بڑی مدد کی، ان کی بڑی ہمت کی، بڑا ناظرین شیخوں کو بیک بھی کیا بہت سارے مشکل حالات میں. اور پاکستان ہمیشہ ایک چھتری کے طور پر ان کے اوپر رہا کہ بھائی کوئی تمہیں جوتے مارے گا تو ہم ہی تمہیں بچائیں گے. اور ہمیشہ ہم یعنی تیار بھی رہیں کہ بھائی کوئی بھی جب بھی انہیں جوتے مارے گا ہم انہیں بچائیں گے. اب ناظرین یو اے کے ساتھ ہمارا ایک تنازع بن گیا ہے اور پاکستان کو اس میں راستہ نکالنا پڑے گا. پاکستان دیکھیں ڈپلومیسی یہی چیز ہے کہ بھائی جہاں پر آپ کو راستہ نہ نظر آ رہا ہو وہاں پر آپ جا کر راستہ نکالیں. چونکہ بڑی تعداد پاکستانیوں کی متحدہ عرب امارات کے اندر، یو اے کے اندر ہوٹلوں میں مختلف جگہوں کے اوپر کام کر رہی ہے. اور لہذا اگر یہ جو سلسلہ اتحاد ایئر لائن کی جانب سے کیا گیا، اگر یہ سلسلہ اسی طرح سے جاری رہا تو یہ خوفناک ہے. 15 آفیشلز کو، پاکستانی آفیشلز کو اتحاد ایئر لائن نے فارغ کیا ہے. انہیں ریسپشن کے اوپر بلایا گیا اور انہیں 48 گھنٹوں کا ٹائم دیا گیا کہ یہاں سے نکلو اور یہاں سے واپس چلے جاؤ. مختلف خبریں اور سٹوریز یہ آ رہی ہیں کہ ناظرین وہاں پر بڑا ایک ناروا سلوک رکھا جا رہا ہے پاکستانیوں کو لے کر. انہیں ڈیپورٹ کر رہے ہیں، ان کی تنخواہیں ویجز انہیں نہیں دے رہے. ان کے ساتھ اس کے علاوہ بھی ناظرین یو اے کا جو طریقہ کار ہے، یہ سلوک ٹھیک نہیں ہے. اوپیک سے یہ باہر آ رہے ہیں، سعودیز کے ساتھ ان کی رفت بڑھ چکی ہے اور پاکستان کو بھی ناظرین یہ اب ٹھیک نہیں سمجھ رہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان ان کے ہاتھوں بلیک میل نہیں ہوا. اس کی وجہ یہ کہ یہ چاہ رہے تھے کہ بھائی ہمارے ساتھ یعنی سعودیز کے بجائے ہم سعودیز کے ساتھ اور ان کے ساتھ، یہ بات جو بھی ان کی ایک سوچ تھی، یعنی آپس میں بھی ہم سعودیز کے چونکہ قریب زیادہ ہو گئے تو انہیں یہ روس کے ناراض ہو گئے. لیکن اس کے علاوہ بھی یہ سمجھ رہے ہیں کہ مڈل ایسٹ نے یا پھر پاکستان نے وہ رول پلے نہیں کیا جو ایران والے معاملے میں کرنا چاہیے تھا. یعنی کہ ان کے مطابق ٹرمپ تھڑے کے ساتھ جا کر کھڑے ہو کر پاکستان کو جنگ کا حصہ بننا چاہیے تھا. اور خدا کا خوف کرو، یہ اگر تیل شیل وہاں سے ختم ہو گیا تو یہ ادھر یہ روڈ صاف کرنے والے جو ہمارے دوست ہیں ناظرین، انہیں ریپلیس کریں گے یہ شیخ. یہ صبح یلا یلا کرتے ہوئے یہ روڈیں یہاں پر صاف کر رہے ہوں گے. بہرحال ناظرین یو اے لنک جو الائن کر رہا ہے زیادہ تر اسرائیل کے ساتھ کر رہا ہے اور امریکہ کے ساتھ کر رہا ہے. اور جو امریکن چمچے کے ساتھ یہ الائن کر رہا ہے اس کا مطلب بڑا کلیئر ہے، میسج بڑا کلیئر ہے کہ یہ اینٹی پاکستان ہوگا، پاکستان کے خلاف ہوگا. لیٹس سی پاکستان اسے ڈپلومیٹکلی کیسے سارٹ آؤٹ کرتا ہے. اور یہ ڈپلومیٹکلی سارٹ آؤٹ ناظرین کرنے کی بھی ضرورت ہے اور اٹس ویری امپورٹنٹ کہ ان ساری چیزوں کو سارٹ آؤٹ کیا جائے، نہیں تو پاکستانیوں کی نوکریاں جا رہی ہیں، یہ تباہی اور بربادی پھیل رہی ہے اور آگے ہماری ناظرین غربت ہے جو کہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. یہ بات اور ہے کہ شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ جنگ کی وجہ سے 2 سالوں کی شبانہ روز محنت ضائع ہو گئی ہے. بھائی یہ 2 سالوں کی آج آپ کی محنت ضائع ہوئی. 1985 سے آپ خاندان حکومت میں، 1985 سے تو ابھی تک یعنی میری اور پاکستان کا جو عام بندہ ہے وہ ہواؤں میں ہی ہے. آپ کی ہر دفعہ شبانہ روز محنت ضائع ہو جاتی ہے. لہٰذا یہ اس دفعہ نہ کریں عوام کے ساتھ، یہ ظلم اور زیادتی اور عوام کی بربادی. اور ابھی ان کی جنگ شروع ہوگی آپس میں. محسن نقوی کے اوپر اب سارا عالم صاحب ان کے اوپر الزامات لگا رہے ہیں، پتہ نہیں سچ بات کر رہے ہیں ٹھیک بات کر رہے ہیں، لیکن ایک کنفرنٹیشن نظر آ رہی ہے محسن نقوی میں اور شہباز شریف صاحب میں. یہ جو گرینڈ حیات ہوٹل بننا تھا اور ہوٹل کے نام کے اوپر جال شادی کر کے وہاں پر بڑے لگژری قسم کے اپارٹمنٹس بنا دیے گئے ہیں. بلکہ اب سارا عالم صاحب تو یہ کہتے ہیں کہ رینجرز کو بلایا گیا پاکستان کی ٹاپ اتھارٹیز کی اجازت کے بغیر، یعنی پیرا ملٹری کو بلایا گیا لوگوں کو نکلوانے کے لیے، اندازہ لگایا اور پوچھا بھی نہیں گیا. اور اب سارا عالم صاحب تو کہتے ہیں یہ اٹیک کیا محسن نقوی نے اور سرمایہ کاری نہیں آئے گی اور سرمایہ کاری آنا ضروری ہے، سرمایہ کاری اور سرمایہ کاری. بری امام میں لوگوں کی زندگی آپ لوگوں نے ایجنٹ کر دی. تو یہ منافقت کا ایک ننگا کھیل ہے جو پاکستان کے اندر ناظرین ہوتا رہتا ہے. اور یہ اشرافیہ ان کے ٹٹو اور اشرافیہ اور ان کی جو حمایتی ہیں وہ بہرحال اس چیز کو آگے پھیلا رہے اور مزید اسے کنٹینیو کر رہے ہیں. عمران احمد خان نیادی کی ناظرین بہنیں جو کہ عظما خان صاحبہ ہیں، انہوں نے ایک سپیس کے اندر جو ٹویٹر کی سپیس ہے وہاں پر گفتگو اور بات چیت کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہماری جو ملاقاتیں نہیں ہو رہی نا، ہمیں کچھ لوگ یہ انفارمیشن دے رہے ہیں کہ تحریک انصاف کی کچھ شخصیات نے خود خان کے ساتھ ملاقاتوں کو رکوایا ہوا ہے اور وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ بھائی ملاقاتیں نہ ہونے دی جائے، یعنی بیک ڈور یہ کنوے کر رہے ہیں کہ خان کے ساتھ ملاقات نہ ہونے دیں. ہم کوئی پروٹیسٹ نہیں کریں گے، احتجاج نہیں کریں گے، ہم کچھ بھی نہیں کریں گے. خان چونکہ جو گفتگو اور بات چیت کرتا ہے سر، ہمارے اندر وہ تڑ نہیں ہے، ہمارے اندر وہ دم نہیں ہے کہ ہم وہ بات چیت کر سکیں، ہم وہ گفتگو کر سکیں.
اور اس کے بعد وہ کہہ رہی ہیں کہ ہمیں بھی ایسا محسوس ہو رہا ہے. ناظرین دیکھیں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ سہیل خان آفریدی صاحب نے اڈیالہ جیل کے باہر جانا چھوڑ دیا. ویسے تو میرے فیورٹ ہیں, ایک ینگ پولیٹیشین ہے, ایک ینگسٹرز ہونے چاہیے, جو بھی نوجوان ہیں ناظرین سیاست کے اندر آنے چاہیے, اور سہیل خان آفریدی صاحب جیسے لوگ یہاں آنے چاہیے. محمود خان اچکزئی صاحب اڈیالہ جیل کے باہر نہیں جا رہے, علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نہیں جا رہے, سلمان اکرم راجہ صاحب تو خیر انقلاب لانے کے لیے دعائیں کر سکتے ہیں اور اللہ کے حضور وہ دعا کر رہے ہیں, میرے خیال میں سیدھے ہاتھوں سے اور پٹھے ہاتھوں سے دونوں سے دعائیں کر رہے ہیں, بٹ کوئی بھی چاہ نہیں رہا. 10,000 کے قریب عہدے داران ہیں, کوئی بھی اڈیالہ جیل کے باہر بھی نہیں جا رہا. تو عظما خان صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے خود یہ کنوے کیا ہوا ہے کہ خان کے ساتھ ملاقات نہیں ہونے دے. خیال رکھیے گا ناظرین, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.